learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह आले इमरान आयत नंबर 111। लन हरगिज़ नहीं यदुर्रु वो नुकसान देंगे तुम्हें इल्ला अज़न सवाए अजियत के। इससे मुराद शिकस्त है कि मैदान जंग में यहूदी और ईसाई तुम्हें शिकस्त नहीं दे सकेंगे। और फिर ऐसे ही हुआ। मदीना से यहूदियों को निकलना पड़ा, खैबर फतह हो गया, शाम के इलाकों में ईसाइयों ने शिकस्त खाई। सलीबी जंगों में अगरचा ईसाइयों ने बैतुल मुकद्दस पर कब्जा कर लिया, मगर 90 साल के बाद सलाहुद्दीन अयूबी ने ये इलाका फतह कर लिया। मुसलमान अब इंतहाई ज़िल्लत और मगलूबियत के दौर से गुजर रहे हैं, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल के बाद ईसाइयत का खात्मा यकीनी है और इस्लाम ज़रूर गालिब आएगा। सही अहादीस से इसका सबूत मिलता है। इब्ने कसीर। यहाँ अज़न से मुराद ज़ुबानी बहतान तराशी है, जिससे दिल को तकलीफ़ पहुँचती है, मगर ये तकलीफ़ वक्ती होती है। कतादा रहमतुल्लाह ने कहा कि तुम उनसे अजियत वाली बातें सुनोगे। अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का काम अल्लाह ताला का काम है, इसलिए अल्लाह ताला ने उसके साथ अपने हिफाजती निज़ाम को एक्टिवेट किया है। जो लोग भी इस काम के लिए उठेंगे उनके लिए अल्लाह ताला की ज़मानत है कि उनके मुखालिफ मामूली तकलीफ़ों के सिवा उन्हें कोई हकीकी नुकसान नहीं पहुँचा सकेंगे। आर्जी दुख और अजियतें तो वो दे सकते हैं जिनके असरात वक्त के साथ साथ ख़त्म हो जाते हैं। व इन युकातिलूकुम, और अगर वो तुमसे जंग करेंगे, युवल्लूकुम, वो फेर दें तुमसे, अल अदबार, पुश्ते। पुश्ते फेर कर भागने से मुराद शिकस्त खाना है यहाँ पे, यानी अगर वो तुमसे जंग करेंगे तो तुमसे पुश्ते फेर जाएंगे। पुश्त फेर कर भागने से मुराद है कि वो शिकस्त खा जाएंगे। सुम्मा ला युनसारून, फिर वो नहीं मदद किए जाएंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि यहूदी जो हैं वो मुसलमानों के मुकाबले में शिकस्त खाएंगे, उनकी मदद नहीं की जाएगी। उनकी किस्मत में मुसलमानों के खिलाफ कोई मदद नहीं है, क्योंकि उन पर अल्लाह ताला की तरफ से जिल्लत की मार पड़ी हुई है और उनका बुरा अंजाम जो है वो लिख दिया गया है। कुरान अलल ऐलान ये कहता है कि कुफर हमेशा मगलूब रहेगा और ईमान की हमेशा फतह होगी। इसलिए हक और बातिल की जंग में हमेशा हक का पल्ला भारी रहता है और बातिल जो है उसके पांव नहीं होते, मगर ये उस वक्त है जब मुकाबला सही मोमिन और काफिर के दरमियान हो। जुरीबत, मार दी गई, अलैहिमुज़्ज़िल्लतु, उन पर जिल्लत, आइना मा सुकीफू, जहाँ कहीं वो पाए गए। यहूदियों पर अल्लाह ताला के गज़ब की वजह से जिल्लत मुसल्लत कर दी गई। उसकी वजूहात जो हैं वो कुरान पाक में बताई गई हैं। उनमें अल्लाह ताला की आयात के साथ कुफर करना, अम्बिया अलैहिस्सलाम का नाहक कत्ल करना, अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ और ज़्यादती करना, उन पर जिल्लत और रुसवाई लाजिम कर दी गई है। हर दौर में, हर मुकाम में, जहाँ कहीं भी वो पाए जाएंगे। यहूदियों पर ऐसी जिल्लत डाल दी गई है जो उनसे चिमटी रहेगी, क्योंकि वो ईमान वाले नहीं हैं। इल्ला, मगर, बिहब्लिम मिनल्लाह, साथ अल्लाह की रस्सी के, वहब्लिम मिनन्नास, और लोगों की रस्सी के, सिवाय इसके कि वो अल्लाह ताला की पनाह में हो या लोगों की पनाह में हो, यानी वो इस्लाम कबूल करके अल्लाह ताला की पनाह में आ जाएं, या मुसलमान उन्हें अमन दे दें, या सुलह का मुआहिदा हो जाए, या उनको पनाह दे दी जाए। अल्लाह से ताल्लुक मजबूत करके, उसकी इबादत करके और उसके साथ किए गए वादे पूरे करके वो अल्लाह की पनाह में आ सकते हैं, या फिर ताकतवर कौमों के साथ ताल्लुकात मजबूत करके वो उनकी पनाह ले सकते हैं। वबाऊ, और वो लौटे बिगदब मिन अल्लाह, अल्लाह के गज़ब के साथ। वो अल्लाह ताला के गज़ब के मुस्तहिक हो गए, उसकी नाराज़गी उन पर वाजिब हो गई। उन्होंने अपने बुरे करतूतों से अपने ऊपर जिल्लत और अल्लाह ताला का कहर वाजिब कर लिया, और इसकी वजह उनका तकब्बुर और हसद है। हमेशा के लिए अल्लाह ताला के गज़ब से बचने की सूरत तो यही है कि वो अल्लाह ताला की पनाह में आ जाएं, यानी इस्लाम कबूल कर लें। वज़ूरिबत, और मार दी गई, अलैहिमुल मस्कनतु, उन पर मोहताजी। ज़ालिका, ये भी, अन्नहुम, बवजह इसके कि वो कानू यकफुरूना, थे वो कुफर करते भी आयातिल्लाही, अल्लाह की आयात का। उन पर मोहताजी मुसल्लत कर दी गई। मोहताजी ने उन्हें घेर लिया है। वो गैरों के ताबे रहते हैं। वो माल में से जो कुछ इन पर आयद करें ये अदा करते हैं, क्योंकि वो अल्लाह ताला की आयात का कुफर करते थे, अपनी ज़िंदगियों में अल्लाह के अहकाम को नाफिज नहीं करते थे और ना ही अल्लाह ताला के कानून के मुताबिक फ़ैसले करते थे। व यक़्तुलून अल अंबिया, और वो नबियों को कत्ल करते थे, बिगैरिल हक़, बगैर हक के, और वो पैगंबरों को किसी भी हक के बगैर कत्ल कर देते थे। अहदीस में है कि बनी इसराइल एक एक दिन में 300 नबियों को कत्ल कर डालते थे और दिन के आखिरी हिस्से में अपने अपने कामों पर बाजारों में लग जाते थे। तफसीर इब्ने कसीर 455। जालिका, ये, बिमा, इस वजह से, अस्सऊ, उन्होंने नाफरमानी की, वकानू या तदून, और वो हद से गुजर जाते थे।
اور نافرمانی کی وجہ سے اور اللہ تعالیٰ کی حدود کا خیال نہ رکھنے کی وجہ سے ان کی یہ حالت ہوئی کہ جہاں کہیں بھی وہ جائیں ذلت ان کا مقدر بن گئی۔ لیسو نہیں ہیں وہ سب سواء برابر۔ ابن مسعود فرماتے ہیں اہل کتاب اور امت محمدیہ برابر نہیں ہو سکتے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جس وقت حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سالبہ بن سعید اور اسید بن عبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ یہودیوں میں سے اور لوگوں نے اسلام قبول کیا اور انہوں نے سچائی کے ساتھ ایمان کو قبول کیا اور اسلام میں جوش اور رغبت پیدا کی، تو یہود کے علماء اور کفار بولے کہ ہم میں سے جو برے ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے ہیں، اور یہ کہ جو ہم میں سے پسندیدہ ہیں انہوں نے اپنے آباء و اجداد کے دین کو نہیں چھوڑا اور نہ دوسرے دین کو اختیار کیا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اہل کتاب میں سے یہ سب لوگ برابر نہیں ہیں۔ من اہل الکتابی، اہل کتاب میں سے امتن، ایک جماعت، قائمتن، جو قائم ہے۔ قتادہ رحمۃ اللہ کا قول ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب پر اور اس کے فرائض اور اس کی حدود پر قائم ہیں۔ اسی طرح ابن عباس کا قول ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم پر قائم ہیں، وہ اس کے بارے میں جھگڑا نہیں کرتے اور نہ اسے چھوڑتے ہیں جیسا کہ دوسرے لوگوں نے اسے چھوڑ دیا اور اسے ضائع کر دیا۔ اس سے مراد ایسا گروہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی شریعت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی پر قائم رہنے والا ہے۔ یتلونا، وہ تلاوت کرتے ہیں، آیات اللہ، اللہ کی آیات کی، آناء اللیل، رات کے اوقات میں۔ وہ رات کی گھڑیوں میں عشاء اور قیام اللیل میں اللہ تعالیٰ کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں۔ رات کی گھڑیوں میں اللہ تعالیٰ کی آیات کی تلاوت کرنے سے مومن کا دل پگھلتا ہے، وہ اپنے رب کے قریب ہوتا ہے اور اس کی طرف سے عائد کردہ ذمہ داریوں کو نبھانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ وَهُمْ يَسْجُدُونَ، اور وہ سجدے کرتے ہیں۔ سجدہ نماز میں سے خشوع اور خضوع کے لیے خاص ہے۔ سجدہ انسان کو اللہ تعالیٰ کے قریب کرتا ہے اور اس کے مزاج میں عاجزی پیدا کرتا ہے۔ یہ سجدہ کرنے پر ان کی تعریف کی گئی ہے۔ یؤمنون، وہ ایمان رکھتے ہیں، باللہ، اللہ پر، والیوم الآخری، اور آخری دن پر۔ یؤمنون باللہ سے مراد اللہ تعالیٰ کی توحید کی تصدیق ہے، والیوم الآخری، وہ غیب کی تصدیق کرتے ہیں جس میں اعمال کی جزا ہے۔ اللہ تعالیٰ پر ایمان اور آخرت پر ایمان کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کی طرف سے عائد کردہ ساری ذمہ داریوں کو قبول کرتا ہے۔ وہ ہر طرح سے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتا ہے اور اس کے لیے بڑی سے بڑی قربانی سے بھی نہیں رکتا۔ وَيَأْمُرُونَ، اور وہ حکم دیتے ہیں، بالمعروف، بھلائی کا، وَيَنْهَوْنَ، اور وہ روکتے ہیں، عَنِ الْمُنْكَرِ، برائی سے، نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برے کاموں سے روکتے ہیں۔ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول پر ایمان لانے کا حکم دیتے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرتے ہیں اور جو ان کے پاس ان کے رب کی جانب سے آیا ہے، یعنی قرآن پاک۔ وَيُسَارِعُونَ، اور وہ ایک دوسرے سے جلدی کرتے ہیں، فی الخیرات، نیکیوں میں، اور خیر کے کاموں میں بھاگ دوڑ کرتے ہیں۔ بھلائیوں میں دوڑ دوڑ کر حصہ وہی شخص لیتا ہے جس کے لیے زندگی کا سب سے بڑا مقصد اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہو جائے۔ وہ نیکی کے ہر موقع سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور جب بھی ہو سکے فوراً نیکی کر لیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ نیکی کی شدید رغبت اور خواہش رکھتے ہیں اور اس کے فوائد سے خوب واقف ہیں۔ نیک کاموں میں جلدی وہی کرتا ہے جو اپنی زندگی، صحت، مال، اپنی فرصت کے اوقات اور جوانی کی قدر و قیمت کو پہچانتا ہے۔ وَأُولَئِکَ، اور یہی لوگ، من الصالحین، صالحین میں سے ہیں۔ صالحین میں وہ لوگ شامل ہیں جن میں ایمان اور تقوی والی خوبیاں موجود ہیں، جو رات کی گھڑیوں میں کلام اللہ کی تلاوت کرتے ہیں، راتوں کو سجدے کرتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں اور بھلائی کے کاموں میں جلدی کرتے ہیں۔ وما، اور جو بھی یفعلوا، وہ کریں گے، من خیرن، بھلائی میں سے، فلن، تو ہرگز نہیں، یکفروہ، وہ ناقدری کیے جائیں گے اس کی، نیکی میں سے جو بھی وہ کام کریں گے اس کی ناقدری ہرگز نہیں کی جائے گی۔ بھلائی کے کام کرتے ہوئے شیطان انسان کے ذہن میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ یہ کام قبول نہیں ہوگا۔ جب انسان یہ تسلیم کر لیتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ ایسے بے مقصد کام کو کرنے کا کیا فائدہ۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو آگاہ کیا ہے کہ وہ قدردان ہے، بھلائیوں کو ضائع نہیں کرتا۔ واللہ، اور اللہ، علیم، خوب جاننے والا ہے، بالمتقین، متقی لوگوں کو۔ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کون اس کے تقوی کی وجہ سے اس کی اطاعت کرتا ہے اور اس کی نافرمانی سے رکتا ہے اور اپنے اعمال صالحہ کی حفاظت کرتا ہے یہاں تک کہ وہ ان پر ثابت قدمی اختیار کر لیتا ہے۔ نیک کاموں کی بنیاد تقوی یعنی اللہ تعالیٰ کے خوف پر ہے۔ اگر آپ کوئی نیکی کا کام کرو گے تو اللہ تعالیٰ دل کے خوف کو جانتا ہے، یعنی کس نے کس نیت سے کام کیا اس سے چھپا ہوا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارت ہے، خوشخبری ہے، کیونکہ تقوی نیک اعمال کی بنیاد ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی کامیاب ہیں جو تقوی والے ہیں۔
آج کے لیے اتنا ہی. دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو بھی دین پر استقامت عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.